حسين روندو مرة تکلیف دینی های عزاداران مظلوم کربلا یقینا خداوند عالمین مو طور توفیق دو ایام عزای حسین ایتو دیوشتنیز از شوی موگی تاریخ آلینی موگا دوست اکثر پشی بویونا اصلا جو حکم شرعی جو دهنی که مانور رو گرالی مورو دنیا تو رحلت نو فورا سو مانور رو کفن دفن چونی کوشش چاہتے نی جلدی چاہتے نی چھوٹ نی چاہتے نی کہ اس لیے بھی خدا نہ خواستا جو کہ چھوٹ ایک بھی تو چھتا یا انسان نو دیما جو فورا مندرو گن خجونی فر گن خزانو گن خزانو آس ای کاری رو حکمانی جلدی دفن چونی کوشش تا گن می خجش تو تا اچا کھر مورو دوسے تب کمور اچا کھر تیوی تا ڈو کو تا چا کے کھٹو نس ایسے نہیں کر کھٹو نس تاکہ ہم انسان وقتی کی ساتھ گلائی بھی سڑائی بھی سے سو گن دارو تر خزی ای کاری رو تکلیف نی بھی آئی کربلا ہے ویلے تا مورو دوسے نظر تون انتقال دو فوراً کفن دفن تو بھی کوشش تو نس حسین معرفت تو پتہ دیتا حسین کوئی من زیادہ دفن کارنا ہے ولی کربلا ہے اسوی چیگا نی حسین مظلوم شہید ہوئے نا حسین غسل جو نی جگ مٹھوئے نا حسین کفن جو نی جگ مٹھوئے نا حسین دفن تو نی جگ نا آئی آیا حسین جسما تری حالت کا نہیں کوئی بھئی تاریخ دار سے بیانت بانی اسد تو جا کے ایک سے بانی اسد کوئی بھی میں کن جاتا بانی اسد بھی وقتی کی حسین مظلوم کربلا کربلا یو دا سے فالو حسین دے خجے مجھے آنی زمین کیے سے بھی جو چھن تو جب سے رضی بانی اسدی زمین بھی حسین مظلوم بانی اسد تو جا کو ریا تھا جو موس آنی زمین گیدیو نہیں ہم نوس ملکی ناندا حسین کربلا زمین کنی لے بھی حسینی گیدیا ہو بھی حسین سے وسیعت چھو رازی بجن جو رازی بجن میں وسیعت تیتنے سے عمل جان دا جو کنی جو حسین جو کنی جو تو رازی بجن اور وہ کہنے کی موس زمین گینے آنوس موس زمین گی بجو نوس نوش سوال پنے پھارے پھارا شیعر کنی ہنی وقتی کی روز آشورا اسے تمام اصحاب آوان گوڑا شہید بوئی بجن اسے لاشے بڑے کربلا یودا سے اور تھپے تھپت بھوشا چھے اسے لاشے بڑے ادا تو چھز کھٹے اور دفن تھا اسے انہی وسیعت اسی بنی ایسا تو جب کرے بنی ایسا تو منور لوگ سے رضے بجن موس پشی گا اس جو پشی گا لاش ایک لاش اور تک پیدا پھات بہانے لیکن لاشو اور پھوٹ بھی ہوں تمہوں نے جوک بھی آلاشو جو بھونے ہی کچھ بلکی مصر جنت کو بھونے نو عشق رو نو آتی رو کر لے نو مر خبر بھی انو آسان لاش ایک نے بھی ممانو خاندان میں روز رزی گا جو رات لاشے تو پھال بہانے وقت پیدا لاشے آنے جس مور ٹکڑے بھوئے ہنے لیکن آلاشو جو خوش بھوئے نی اترو گلاب خوش بھوئے نی سرونی آمد اگرد خدا بند آلمین سورا کوئی غمی ندونی سوائے ہم مظلوم کربلا کے عزیزان ای مہی ای مہی تو سے جا سکتا سب برتن اس کربلا یو دا سرے اسوی موہی ماتا آلمین لاش حسین اس دفنتون یم سوری آلمین اش حسین شو تو لاش برجا بسنتون یم سوری آلمین آئی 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 دوسر دا سے سب اتا سب اتا سب اتا سب اتا مالا رانیا جہاں دا سے کون دیا تھا آئی وقتی کی منور ہو گیا لے گھر یہ پیٹ پڑ جا تو یہ فریاد دے سزار ملا رے ہائی لاش آئی نام جنود عزیز و لاش آئی نام دے آجے چندہ لیکن آج زینب گرہ قیدی فرد حسین لاش بری ہری نمے جناب زینب و کنسوم و مخدرات اسمت حدی رجبی گا
I'm
يا زينب تزكى جاك بلي جواب دے مجھے هاي جناب زينب وقتی فری یہ دے شام کو کوفہ جناب سے شام کو باز شام جو کے کربلا کو کوفہ کوفہ جو شام فری یہ جو ہنی ایک سال کے کھانا کو کہتے ہیں لیکن کل کھانے یا جناب زینب پر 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 تکلیف کر گئی وقتی کے حسین پر جو شاد ہستی نہیں سکینا